أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. قال النبي صلى الله عليه وسلم: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قيل: من أبى؟ قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين ومن الشاكرين والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. برادران اسلام، واجب الاحترام بزرگوں، دوستوں اور بھائیوں، اللہ تبارک و تعالی کے کلام مقدس میں سے ایک آیت مبارک اور آقا انعامدار خاتم الانبیاء حبیب کبریا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ و اصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا کے فرامین مقدسہ میں سے ایک حدیث تلاوت کی ہے. دعا فرمائے اللہ تبارک و تعالی اس عاجز کو صحت عافیت کاملہ دائمہ اور حق بات بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائے. پروردگار عالم ہم سب کو حق پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور تمام آنے والوں کی حاضری، حج، زیارت، عبادت منظور و مقبول فرمائے. میں نے اپنے معروضات میں مسئلہ توحید کے بارے میں عرض کیا تھا، خدا کرے کہ کوئی بات یاد بھی ہو اور دماغ میں بھی ہو. میں نے عرض کیا تھا کہ توحید الوہیت کے بارے میں کہ ہم نے کلمہ مقدس جو پڑھا ہے اور جو سب سے افضل ذکر ہے اور جس کلمے پڑھنے پر نجات ہے، جس کلمے پر ہمیں جنت ملنی ہے، جہنم سے نجات ملنی ہے، اس کلمے کو ہم سمجھ لیں کہ ہم جو پڑھتے ہیں تو اس کا مقصد کیا ہے. کیونکہ صرف کلمے پڑھنے کا حکم نہیں بلکہ کلمہ مبارک کے سمجھنے کا بھی حکم ہے کہ آدمی جان کر پڑھے، سمجھ کر پڑھے کہ میں کیا پڑھ رہا ہوں. اس لیے قرآن مقدس نے باقاعدہ حکم دیا ہے کہ فَعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهُ، کہ جان لو اللہ کے سوا کوئی الہ نہیں ہے. اور اسی طرح قرآن پاک میں ہے، اللہ نے فرمایا کہ میرے مدنی پاک صلی اللہ علیہ وسلم،
وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكَ کہ تحقیق ہم نے آپ کی طرف بھی وحی فرمایا آپ سے پہلے بھی جتنے انبیاء گزرے ہیں ان سب کی طرف بھی وحی فرمایا کہ اگر تم نے یا کسی نے میری ذات کے ساتھ شریک کیا تو میں سارے عمل برباد کر دوں گا. اس لیے دل سے دعا بھی کریں کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اور تمام مسلمانوں کو شرک سے بچائے اور توحید کی سمجھ عطا فرمائے. اس لیے سب سے پہلی بات اب دیکھیں کہ حج مبارک میں آپ آئے ہیں, اللہ نے احرام باندھنے کے بعد قرآن پڑھنے کا حکم نہیں دیا. اللہ تبارک و تعالی نے احرام باندھنے کے بعد حدیث مبارک پڑھنے کا حکم نہیں دیا. اللہ تبارک و تعالی نے احرام باندھنے کے بعد جو حکم دیا ہے حاجی کو کہ جب احرام باندھ لیں گے دو رکعت سنت الاحرام پڑھ لیں گے, سر سے کپڑا اتار دیں گے تو سب سے پہلے کیا پڑھیں گے؟ لبیک اللہم اللہم لبیک, لبیک لا شریک لکا, لبیک ان الحمد والنعمت لکا والملک لا شریک لک. تو اب حاجی کا ترانہ کیا ہے؟ اللہ کی توحید اور شرک کی نفی کہ لبیک اللہم لبیک, لبیک لا شریک لکا لبیک. اچھا آپ حج کعبے کا کرنے کے لیے آتے ہیں, اللہ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو کیا حکم دیا کہ اے میرے پاک پیغمبر ہم نے جو آپ کے لیے گھر بنایا ہے اور آپ نے میرے حکم پہ تعمیر کیا ہے, اب ہم آپ کو پہلا سبق کیا دیتے ہیں؟ اللہ تشرک بھی شیئا کہ میری ذات کے ساتھ کسی کو شریک نہ بنانا, وَتَحِّرْ بَيْتِيَا اور میرے گھر کو پاک کر دو, لِلطَّائِفِينَ طواف کرنے والوں کے لیے, کعبے میں رہنے والوں کے لیے, میرا اللہ میں کس بات سے پاک کر دوں؟ اللہ نے فرمایا ظاہری نجاسات سے بھی پاک کر دو اور اندر کے بتوں سے بھی پاک کر دو تاکہ اللہ کا کعبہ ظاہر باطن میں پاک ہو جائے. ان لوگوں کے لیے جو طواف کرنے آئیں گے, جو کعبے میں رکوع کریں گے اور جو کعبے میں سجدہ کریں گے, اور میرے پاک محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی نام آئے حضور کا تو درود شریف پڑھا کریں. جب حضور حج تشریف لائے, حج کا اعلان فرض کا ہو گیا تو پہلا حکم کیا ملا؟ انما المشرکون نجس فلا یقرب المسجد الحرام بعد عامهم هذا. میرے پاک نبی نے فرمایا کہ علی منا کے خیمے کے اندر آواز پہنچاؤ, الا لا یحجن بعد العام مشرک ولا یطوف بالبیت عریان, کہ خبردار آج کے بعد اللہ کے کعبے میں کوئی ننگا طواف نہ کرے اور اللہ کے حرم میں کوئی مشرک نہ رہے, جتنے مشرک ہیں وہ سب مکے کو چھوڑ کے نکل جائیں. تو سب سے پہلا درس کیا ملا ہے؟ توحید کا. تو اس لیے سارے محبت سے ایک دفعہ کلمہ شریف پڑھ لیتا کہ میں عرض کروں. اور میرے بھائی جو کھڑے ہو بیٹھ جاؤ, مہربانی کرو بیٹھ جائیں تاکہ ہوا نہ رکے, حاجی اکھی بیٹھ جائیں, آرام سے بیٹھ جائیں. جلدی آپ دعا کریں گے تو انشاءاللہ گاڑی چل پڑے گی. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. کیا مانا؟ کہ کوئی معبود برحق, کوئی معبود برحق نہیں مگر اللہ محمد رسول اللہ. محمد مصطفیٰ رسول ہے اللہ کا
پیغمبر ہے اللہ کا، پیغمبر ہے اللہ کا، بھیجا ہوا ہے اللہ کا، اب کوئی معبود برحق نہیں۔ اور میں نے عرض کیا تھا کہ پورے قرآن پاک میں جہاں بھی لفظ الہ آئے گا وہاں دو صفتیں آئیں گی، اور یہ دو صفتیں اگر دماغ میں بیٹھ جائیں تو انشاءاللہ پھر کبھی شرک نہیں ہوگا۔ دو صفتیں کیا تھیں؟ پہلی صفت کیا تھی؟ یاد ہے؟ علم کامل۔ اور دوسری صفت کیا تھی؟ قدرت کامل۔ یہ یاد رہے گا انشاءاللہ کہ جہاں کلمے میں آیا، جہاں جہاں بھی لفظ الہ آئے گا وہاں دو صفتیں آئیں گی، ایک علم کامل اور ایک قدرت کامل۔ اسی پہ میں نے عرض کیا تھا، اللہ نے علم تو سب کو دیا ہے، ہر مخلوقات کو دیا ہے، ہر انسان کے علاوہ چرند پرند جانور کو بھی علم دیا ہے۔ آپ دیکھتے نہیں ہیں کہ جتنے جانور ہیں ان کو بھی پتا ہے کہ گھاس کیسے کھانا ہے، گھر میں کیسے آنا ہے، اور اپنے چرواہے کی آواز کو کیسے پہچاننا ہے۔ ہر کسی کو علم ملا ہے، لیکن سب سے زیادہ علم کس کو ملا؟ میں نے کیا بتایا تھا؟ سب سے زیادہ علم کس کو ملا ہے؟ انسان کو ملا۔ فرشتوں سے بھی زیادہ، جنوں سے بھی زیادہ، باقی ساری مخلوقات سے بھی زیادہ۔ ورنہ علم تو ہر کسی کو ہے، چیونٹی کو بھی علم ہے، ہدہد کو بھی علم ہے، جنات کو بھی علم ہے، جانوروں کو بھی علم ہے، لیکن ساری مخلوق سے زیادہ علم کس کو ہے؟ آدم کو علم ہے، آدم کی اولاد کو علم ہے۔ اللہ نے قرآن میں خود ارشاد فرما دیا ہے، علم الانسان ما لم یعلم، ہم نے انسان کو ایسا ایسا علم سکھلایا ہے جو وہ نہیں جانتا تھا، اس کو پتا کوئی نہیں تھا۔ اور کئی فرماتے ہیں حل آتا الانسان حین من الدہر لم یکن شیئا مذکورا انا خلقنا الانسان من نطفہ امشاج نبتلیہ فجعلناہ سمیعاً بصیراً انا ہدیناہ السبیل اما شاکراً و اما کفوراً۔ اللہ نے فرمایا، میرے بندے غور کر، کبھی تجھ پہ ایسا وقت بھی گزرا ہے جب تیرا نام و نشان بھی نہیں تھا، پھر میں نے تجھے ایک پانی کے قطرے سے بنایا ہے، اور بنانے کے بعد میں نے تجھے سننے والا بنا دیا، میں نے تجھے دیکھنے والا بنا دیا، میں نے تجھے ہدایت کر دی، میں نے تجھے توحید اور شرک کا بتلا دیا، خیر اور شر کا بتلا دیا، حق اور باطل کا بتلا دیا، جنت اور جہنم کا بتلا دیا۔ تو اللہ نے سب سے زیادہ علم جو ہے وہ انسانوں کو دیا ہے۔ اس لیے کتابوں میں واقعہ آتا ہے کہ ایک دفعہ امام محمد رحمت اللہ علیہ، جب کسی امام کا نام آئے کہے رحمت اللہ علیہ، اللہ سب ائمہ پہ رحمتیں فرمائیں، اللہ تبارک و تعالی سب اولیاء پہ رحمتیں فرمائیں۔ امام محمد رحمت اللہ علیہ کے بارے میں بعض لوگوں نے حسد کے اعتبار سے، بغض کے اعتبار سے بادشاہ کے دماغ میں کچھ باتیں بھر دی تاکہ امام محمد سے بادشاہ بدن ہو جائے۔ میں نے عرض کیا تھا نا، ہر دور میں مولوی بھی دو قسم کے ہوتے ہیں، ایک علماء حق ہوتے ہیں اور ایک علماء سو ہوتے ہیں، ایک علماء سنت ہوتے ہیں اور ایک علماء بدعت ہوتے ہیں، ایک علماء حق و صدق ہوتے ہیں، ایک علماء کذب و باطل ہوتے ہیں۔ یہ خدا کی قدرت ہے اور یہ اللہ کا نظام ہے، چلتا آیا ہے اور چلتا رہے گا۔ اب رات ہے تو دن ضرور ہوگا،
دن ہے تو رات ضرور ہوگی، اندھیرے کے مقابلے پہ روشنی ہے، سچ کے مقابلے پہ جھوٹ ہے، باطل کے مقابلے پہ حق ہے، اسی طرح یہ ایک کائنات کا نظام ہے جو قیامت تک چلے گا۔ تو جو علماء سو تھے وہ چلتے تھے کہ بادشاہ محترم امام محمد رحمت اللہ علیہ کی اتنی عزت کرتے ہیں کہ ہماری عزت نہیں کرتے، ان کے دل میں ایک جلن تھی، انہوں نے بادشاہ کے دماغ میں چند باتیں بھر دی، انہوں نے کہا جی آپ ایسا کریں کہ آپ امام محمد کے علم کے بڑے قائل ہیں، آج جب امام محمد مجلس میں آئے ان سے تین چار سوال پوچھ لیں، پتہ لگ جائے گا کہ امام صاحب کا علم کتنی ہے۔ اور ساتھ یہ بھی شرط ہے کہ امام صاحب سے جو سوال کریں ان کو کہیں کہ اسی وقت جواب دو، اور جواب بھی عقل سے دے دو، کتابوں سے مجھے ضرورت نہیں ہے، یعنی ایسا جواب دو جو ہمارا عقل مان لے، ہم کتابیں دیکھنے کی ضرورت نہیں سمجھتے ہیں۔ انہوں نے کہا، بادشاہ نے کہا ٹھیک ہے بتلائیں جی کیا ہے۔ انہوں نے کہا جی ایک سوال تو ان سے یہ پوچھو کہ اللہ نے یہ جو ساری زمین پیدا فرمائی ہے اس کا مرکز کہاں ہے، یعنی سینٹر کہاں ہے، سمجھ آ رہی ہے بات؟ لوگ ایسے سوال پوچھا کرتے ہیں۔ اسی طرح جیسے کہ ایک یہودی نے سیدنا عمر سے کہتے رضی اللہ عنہ، سیدنا عمر کے پاس ایک یہودی آیا بدبخت، جا کے کہنے لگا کہ عمر قرآن کہتا ہے کہ جنت ارض السماوات والارض، کہ سات زمینیں اگر اللہ بچھا دے اور سات آسمان بھی بچھا دے تو یہ جنت کا صرف عرض بنے گا، طول کا تو پتہ ہی نہیں۔ تو اگر جنت اتنی بڑی ہے کہ سات زمین اور سات آسمان اس کا عرض بن جائیں گے تو یہ تو جنت اتنی ہو گئی، پھر جہنم کہاں ہے؟ سمجھ آ گئی بات کہ نہیں آ گئی؟ کیونکہ بعض لوگوں کا کام ہوتا ہے صرف اعتراض کرنا، وہ دین سمجھنے نہیں آتے، ان کا مقصد ہوتا ہے کہ کوئی نہ کوئی اعتراض کرو اور جھگڑا پیدا کرو یا پریشانی پیدا کرو۔ انہوں نے کہا جی جب جنت اتنی بڑی ہے کہ ساتوں آسمان ساتوں زمینیں اس کا عرض بن گئی تو جہنم کہاں ہوگی؟ حضرت عمر نے فرمایا یہودی اب کیا ہے؟ اس نے کہا جی اب تو رات ہے۔ آپ نے فرمایا پھر دن کہاں ہے؟ سمجھ آ گئی بات ہے؟ نے کہا بھی اب کیا ہے؟ رات ہے۔ تو انہوں نے کہا جی رات ہے۔ انہوں نے کہا دن کہاں ہے؟ انہوں نے کہا وہ تو اللہ کو پتا۔ تو انہوں نے کہا اس کا بھی اللہ کو پتا۔ تو اگر تم کہتے ہو اس کا اللہ کو علم ہے، ہمارا ایمان ہے کہ جنت بھی حق ہے جہنم بھی حق ہے، کہاں ہے کیسے ہے اللہ کے علم میں ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہی جانتے ہیں۔ تو اس لیے بادشاہ کو انہوں نے کچھ سوالات دماغ میں بٹھائے۔ ایک سوال کیا تھا جی کہ ساری دنیا کی زمین کا مرکز کہاں ہے، سمجھ آ گئی؟ مرکز کہاں ہے، نمبر ایک۔ اور نمبر دو سوال پوچھا انہوں نے کہ جی حضرت آپ یہ بتلائیں کہ شیطان آگ سے پیدا ہوا ہے؟ انہوں نے کہا لازمی بات ہے کہ آگ سے۔ انہوں نے کہا جی اگر آگ کو ہم آگ میں ڈال دیں، آگ کو لے کر ہم آگ میں ڈال دیں تو آگ کا کیا بگڑے گا؟ آگ آگ میں چلی گئی، تو اگر شیطان کو بھی اللہ نے جہنم میں ڈال دیا تو کیا ہو گیا؟ اس کو کوئی عذاب تو نہ ہوا، چونکہ شیطان بھی آگ سے پیدا ہوا ہے اور اللہ نے سزا بھی جہنم کی آگ رکھی ہے، تو ان حالات میں شیطان کو کیا تکلیف ہوگی؟ نمبر دو، یاد رکھنا دو سوال ہو گئے۔ انہوں نے کہا جی تیسرا سوال یہ ہے
یہ پوچھنا کہ اس وقت اللہ میاں کیا کر رہے ہیں. سمجھ آ رہی ہے بات؟ اور نے کہا یہ بھی بتلائے کہ اس وقت جو ہے اللہ میاں کیا کر رہے ہیں. یہ سوالات دماغ میں بٹھا دیے. اور بھی سوالات تھے. امام محمد رحمت اللہ علیہ کو کوئی پتہ بھی نہیں کبھی آج دشمنوں نے کوئی سازش کر دی ہے. ان کے علم میں کوئی بات نہیں. وہ اپنے وقت میں مجلس میں آ گئے. جب آ گئے دیکھا کہ آج بادشاہ کے تیور بدلے ہوئے ہیں, موڈ بدلا ہوا ہے اور پہلے والی عزت اور تکریم نہیں ہے. لیکن سلام کیا بیٹھ گئے. بادشاہ نے فرمایا کہ امام محمد ہم آپ سے کچھ باتیں پوچھنا چاہتے ہیں. آپ نے فرمایا جی پوچھو. انہوں نے کہا لیکن ایک شرط یہ ہے کہ جواب فوراً دو گے اور جواب بھی عقل سے دو گے. کتابوں سے جواب نہیں چاہیے ہمیں. تم کہو کہ میں کل جواب دوں گا یا میں مطالعے کے بعد جواب دوں گا یا میں کتابیں دیکھنے کے بعد جواب دوں گا, یہ بات بھی نہیں چلے گی. ابھی جواب ہوگا. امام محمد رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ بادشاہ سلامت اصول تو غلط ہے, کیونکہ آپ جب سوال پوچھتے ہیں تو آپ سائل ہیں. جو سائل ہوتا ہے اس کو تو یہ حق نہیں کہ وہ الٹا عالم کو کہے کہ یہ جواب دو اور فوراً دو اور یہاں دو. یہ کوئی سائل والی بات تو نہ ہوئی. اگر آپ سائل ہیں پھر میری مرضی میں جب جواب دوں تو آپ سائل نہ بنے. یہ اصول کے خلاف ہے. لیکن چونکہ علم کی توہین کا مسئلہ ہے, آپ پوچھیں انشاءاللہ میں جواب دوں گا. فرمایا کہ پہلا سوال یہ ہے کہ ساری دنیا کی جو زمین اللہ نے بنائی ہے ہر چیز کا ایک مرکز ہوتا ہے, ایک سینٹر ہوتا ہے جہاں سے اس کو پھیلایا جاتا ہے. تو زمین کا سینٹر کہاں ہے؟ عقل سے جواب دے ہمیں, علم سے کتابوں سے جواب نہیں چاہیے. حضرت امام محمد رحمت اللہ علیہ کے ہاتھ میں عصا تھا. آپ مسکرائے اور عصا زمین پہ رکھ دیا. فرمایا کہ جناب یہی سینٹر ہے. بادشاہ نے کہا یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ پھر کہا پیمائش کرا لیں. کہے کہ دے انہوں نے کہا جی آپ پٹواری لگا دیں, پیمائش کرا دیں, غلط نکلے مجھے سزا دیں. تو بادشاہ نے دیکھا خوش آمدی مولویوں کو کہ اب کیا کرے, اب تو ہم پٹواری بن گئے. ساری دنیا کی پیمائش کون کرے؟ انہوں نے کہا کہ جناب اس سوال کو بچ جانے دیں. لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, توحید-سنت.com. لا الہ الا اللہ اس ویب سائٹ پر ملاحظہ فرمائیے. ممتاز علماء کرام کی تقاریر, درس قرآن و حدیث, اسلامی کتب کا وسیع ذخیرہ, فرق باطلہ سے مناظرے اور بہت کچھ. الا اللہ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت لا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. قال النبي صلى الله عليه وسلم كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قيل من أبى؟ قال من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى.
او كما قال النبي صلى الله عليه وسلم صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين ومن الشاكرين والحمد لله رب العالمين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم برادران اسلام، واجب الاحترام بزرگوں، دوستوں اور بھائیوں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام مقدس میں سے ایک آیت مبارک اور آقا انعامدار خاتم الانبیاء حبیب کبریا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ و اصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا کے فرامین مقدسہ میں سے ایک حدیث تلاوت کی ہے. دعا فرمائے اللہ تبارک و تعالی اس عاجز کو صحت عافیت کاملہ دائمہ اور حق بات بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائے. پروردگار عالم ہم سب کو حق پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور تمام آنے والوں کی حاضری، حج، زیارت، عبادت منظور و مقبول فرمائیں. میں نے اپنے معروضات میں مسئلہ توحید کے بارے میں عرض کیا تھا، خدا کرے کہ کوئی بات یاد بھی ہو اور دماغ میں بھی ہو. میں نے عرض کیا تھا کہ توحید الوہیت کے بارے میں کہ ہم نے کلمہ مقدس جو پڑھا ہے اور جو سب سے افضل ذکر ہے اور جس کلمے پڑھنے پر نجات ہے، جس کلمے پر ہمیں جنت ملنی ہے، جہنم سے نجات ملنی ہے، اس کلمے کو ہم سمجھ لیں کہ ہم جو پڑھتے ہیں تو اس کا مقصد کیا ہے. کیونکہ صرف کلمے پڑھنے کا حکم نہیں بلکہ کلمہ مبارک کے سمجھنے کا بھی حکم ہے کہ آدمی جان کر پڑھے، سمجھ کر پڑھے کہ میں کیا پڑھ رہا ہوں. اس لیے قرآن مقدس نے باقاعدہ حکم دیا ہے کہ فَعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا اللَّهِ کہ جان لو اللہ کے سوا کوئی الہ نہیں ہے. اور اسی طرح قرآن پاک میں ہے، اللہ نے فرمایا کہ میرے مدنی پاک صلی اللہ علیہ وسلم وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكَ کہ تحقیق ہم نے آپ کی طرف بھی وحی فرمایا، آپ سے پہلے بھی جتنے انبیاء گزرے ہیں ان سب کی طرف بھی وحی فرمایا کہ اگر تم نے یا کسی نے میری ذات کے ساتھ شریک کیا تو میں سارے عمل برباد کر دوں گا. اس لیے دل سے دعا بھی کریں کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اور تمام مسلمانوں کو شرک سے بچائے اور توحید کی سمجھ عطا فرمائے. اس لیے سب سے پہلی بات اب دیکھیں کہ حج مبارک میں آپ آئے ہیں، اللہ نے احرام باندھنے کے بعد قرآن پڑھنے کا حکم نہیں دیا. اللہ تبارک و تعالی نے احرام باندھنے کے بعد حدیث مبارک پڑھنے کا حکم نہیں دیا. اللہ تبارک و تعالی نے احرام باندھنے کے بعد جو حکم دیا ہے حاجی کو کہ جب احرام باندھ لیں گے
دو رکعت سنت الاحرام پڑھ لیں گے، سر سے کپڑا اتار دیں گے، تو سب سے پہلے کیا پڑھیں گے؟ لبیک اللہم، اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک، لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. تو اب حاجی کا ترانہ کیا ہے؟ اللہ کی توحید اور شرک کی نفی، کہ لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک. اچھا، آپ حج کعبے کا کرنے کے لیے آتے ہیں، اللہ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو کیا حکم دیا؟ کہ اے میرے پاک پیغمبر، ہم نے جو آپ کے لیے گھر بنایا ہے اور آپ نے میرے حکم پہ تعمیر کیا ہے، اب ہم آپ کو پہلا سبق کیا دیتے ہیں؟ اللہ تشرک بھی شیئا، کہ میری ذات کے ساتھ کسی کو شریک نہ بنانا. وَتَحِرْ بَيْتِيَا، اور میرے گھر کو پاک کر دو، لِلطَّائِفِينَ، طواف کرنے والوں کے لیے، کعبے میں رہنے والوں کے لیے. میرا اللہ میں کس بات سے پاک کر دوں؟ اللہ نے فرمایا ظاہری نجاسات سے بھی پاک کر دو اور اندر کے بتوں سے بھی پاک کر دو، تاکہ اللہ کا کعبہ ظاہر باطن میں پاک ہو جائے. ان لوگوں کے لیے جو طواف کرنے آئیں گے، جو کعبے میں رکوع کریں گے اور جو کعبے میں سجدہ کریں گے. اور میرے پاک محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی نام آئے حضور کا تو درود شریف پڑھا کریں. جب حضور حج تشریف لائے، حج کا اعلان فرض کا ہو گیا، تو پہلا پہلا حکم کیا ملا؟ انم المشرکون نجس فلا یقرب المسجد الحرام بعد عامہم ھذا. میرے پاک نبی نے فرمایا کہ علی، منا کے خیمے کے اندر آواز پہنچاؤ، الا لا یحجن بعد العام مشرک ولا یطوف بالبیت عریان، کہ خبردار، آج کے بعد اللہ کے کعبے میں کوئی ننگا طواف نہ کرے اور اللہ کے حرم میں کوئی مشرک نہ رہے. جتنے مشرک ہیں وہ سب مکے کو چھوڑ کے نکل جائیں. تو سب سے پہلا درس کیا ملا ہے؟ توحید کا. تو اس لیے سارے محبت سے ایک دفعہ کلمہ شریف پڑھ لیتا کہ میں عرض کروں. اور میرے بھائی جو کھڑے ہو بیٹھ جاؤ، مہربانی کرو بیٹھ جائیں، تاکہ ہوا نہ رکے، حاجی اکھی بیٹھ جائیں، آرام سے بیٹھ جائیں. جلدی آپ دعا کریں گے تو انشاءاللہ گاڑی چل پڑے گی. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. کیا مانا؟ کہ کوئی معبود برحق، کوئی معبود برحق نہیں مگر اللہ محمد رسول اللہ. محمد مصطفیٰ رسول ہے اللہ کا، پیغمبر ہے اللہ کا، پیغمبر ہے اللہ کا، بھیجا ہوا ہے اللہ کا، اب کوئی معبود برحق نہیں. اور میں نے عرض کیا تھا کہ پورے قرآن پاک میں جہاں بھی لفظ الہ آئے گا وہاں دو صفتیں آئیں گی، اور یہ دو صفتیں اگر دماغ میں بیٹھ جائیں تو انشاءاللہ پھر کبھی شرک نہیں ہوگا. دو صفتیں کیا تھیں؟ پہلی صفت کیا تھی یاد ہے؟ علم کامل. اور دوسری صفت کیا تھی؟ قدرت کامل. یہ یاد رہے گا انشاءاللہ کہ جہاں کلمے میں آیا، جہاں جہاں بھی لفظ الہ آئے گا وہاں دو صفتیں آئیں گی، ایک علم کامل اور ایک قدرت کامل. اسی پہ میں نے عرض کیا تھا، اللہ نے علم تو سب کو دیا ہے، ہر مخلوقات کو دیا ہے، ہر انسان کے علاوہ چرند پرند جانور کو بھی علم دیا ہے. آپ دیکھتے نہیں ہیں کہ جتنے جانور ہیں ان کو بھی پتا ہے کہ گھاس کیسے کھانا ہے،
گھر میں کیسے آنا ہے اور اپنے چرواہے کی آواز کو کیسے پہچاننا ہے. ہر کسی کو علم ملا ہے لیکن سب سے زیادہ علم کس کو ملا؟ میں نے کیا بتایا تھا؟ سب سے زیادہ علم کس کو ملا ہے؟ انسان کو ملا. فرشتوں سے بھی زیادہ، جنوں سے بھی زیادہ، باقی ساری مخلوقات سے بھی زیادہ. ورنہ علم تو ہر کسی کو ہے، چیونٹی کو بھی علم ہے، حدود کو بھی علم ہے، جنات کو بھی علم ہے، جانوروں کو بھی علم ہے، لیکن ساری مخلوق سے زیادہ علم کس کو ہے؟ آدم کو علم ہے، آدم کی اولاد کو علم ہے. اللہ نے قرآن میں خود ارشاد فرما دیا ہے، علم الانسان ما لم يعلم. ہم نے انسان کو ایسا ایسا علم سکھلایا ہے جو وہ نہیں جانتا تھا، اس کو پتا کوئی نہیں تھا. اور کہیں فرماتے ہیں اللہ تو علل انسان حین من الدہر لم یکن شیئا مذکورا انا خلقنا الانسان من نطفہ امشاج نبتلیہ فَجَعَلْنَاهُ سَمِيعًا بَصِيرًا إِنَّا هَدَيْنَاهُ السَّبِيلَ إِمَّا شَاكِرًا وَإِمَّا كَفُورًا. اللہ نے فرمایا میرے بندے غور کر، کبھی تجھ پہ ایسا وقت بھی گزرا ہے جب تیرا نام و نشان بھی نہیں تھا، پھر میں نے تجھے ایک پانی کے قطرے سے بنایا ہے، اور بنانے کے بعد میں نے تجھے سننے والا بنا دیا، میں نے تجھے دیکھنے والا بنا دیا، میں نے تجھے ہدایت کر دی، میں نے تجھے توحید اور شرک کا بتلا دیا، خیر اور شر کا بتلا دیا، حق اور باطل کا بتلا دیا، جنت اور جہنم کا بتلا دیا. تو اللہ نے سب سے زیادہ علم جو ہے وہ انسانوں کو دیا ہے. اس لیے کتابوں میں واقع آتا ہے کہ ایک دفعہ امام محمد رحمت اللہ علیہ، جب کسی امام کا نام آئے کہ رحمت اللہ علیہ، اللہ سب ائمہ پہ رحمتیں فرمائے، اللہ تبارک و تعالی سب اولیاء پہ رحمتیں فرمائے، امام محمد رحمت اللہ علیہ کے بارے میں بعض لوگوں نے حسد کے اعتبار سے، بغض کے اعتبار سے بادشاہ کے دماغ میں کچھ باتیں بھر دی تاکہ امام محمد سے بادشاہ بدن ہو جائے. میں نے عرض کیا تھا نا، ہر دور میں مولوی بھی دو قسم کے ہوتے ہیں، ایک علماء حق ہوتے ہیں اور ایک علماء سو ہوتے ہیں، ایک علماء سنت ہوتے ہیں اور ایک علماء بدعت ہوتے ہیں، ایک علماء حق و صدق ہوتے ہیں، ایک علماء کذب و باطل ہوتے ہیں. یہ خدا کی قدرت ہے اور یہ اللہ کا نظام ہے، چلتا آیا ہے اور چلتا رہے گا. اب رات ہے تو دن ضرور ہوگا، دن ہے تو رات ضرور ہوگی، اندھیرے کے مقابلے پہ روشنی ہے، سچ کے مقابلے پہ جھوٹ ہے، باطل کے مقابلے پہ حق ہے. اسی طرح یہ ایک کائنات کا نظام ہے جو قیامت تک چلے گا. تو جو علماء سو تھے وہ چلتے تھے کہ بادشاہ محترم امام محمد رحمت اللہ علیہ اتنی عزت کرتے ہیں کہ ہماری عزت نہیں کرتے. ان کے دل میں ایک جلن تھی، انہوں نے بادشاہ کے دماغ میں چند باتیں بھر دی. انہوں نے کہا جی آپ ایسا کریں کہ آپ امام محمد کے علم کے بڑے قائل ہیں، آج جب امام محمد مجلس میں آئے ان سے تین چار سوال پوچھ لیں، پتہ لگ جائے گا کہ امام صاحب کا علم کتنی ہے. اور ساتھ یہ بھی شرط ہے کہ امام صاحب سے جو سوال کریں ان کو کہیں کہ اسی وقت جواب دو، اور جواب بھی عقل سے دے دو، کتابوں سے مجھے ضرورت نہیں ہے. یعنی ایسا جواب دو جو ہمارا عقل مان لے، ہم کتابیں دیکھنے کی ضرورت نہیں سمجھتے ہیں. انہوں نے کہا، بادشاہ نے کہا ٹھیک ہے، بتلائیں جی کیا ہے.
انہوں نے کہا جی ایک سوال تو ان سے یہ پوچھو کہ اللہ نے یہ جو ساری زمین پیدا فرمائی ہے اس کا مرکز کہاں ہے, یعنی سینٹر کہاں ہے. سمجھ آ رہی ہے بات؟ لوگ ایسے سوال پوچھا کرتے ہیں. اسی طرح جیسے کہ ایک یہودی نے سیدنا عمر سے کہہ دے رضی اللہ عنہ, سیدنا عمر کے پاس ایک یہودی آیا بدبخت, جا کے کہنے لگا کہ عمر قرآن کہتا ہے کہ جنت ارض السماوات والارض, کہ سات زمینیں اگر اللہ بچھا دے اور سات آسمان بھی بچھا دے تو یہ جنت کا صرف عرض بنے گا, طول کا تو پتہ ہی نہیں. تو اگر جنت اتنی بڑی ہے کہ سات زمین اور سات آسمان اس کا عرض بن جائیں گے تو یہ تو جنت اتنی ہو گئی, پھر جہنم کہاں ہے؟ سمجھ آ گئی بات کہ نہیں آ گئی؟ کیونکہ بعض لوگوں کا کام ہوتا ہے صرف اعتراض کرنا, وہ دین سمجھنے نہیں آتے. ان کا مقصد ہوتا ہے کہ کوئی نہ کوئی اعتراض کرو اور جھگڑا پیدا کرو یا پریشانی پیدا کرو. انہوں نے کہا جی جب جنت اتنی بڑی ہے کہ ساتوں آسمان ساتوں زمینیں اس کا عرض بن گئی تو جہنم کہاں ہوگی؟ حضرت عمر نے فرمایا یہودی اب کیا ہے؟ اس نے کہا جی اب تو رات ہے. آپ نے فرمایا پھر دن کہاں ہے؟ سمجھ آ گئی بات؟ نے کہا بھی اب کیا ہے؟ رات ہے. تو انہوں نے کہا جی رات ہے. نے کہا اب دن کہاں ہے؟ انہوں نے کہا وہ تو اللہ کو پتا. تو انہوں نے کہا اس کا بھی اللہ کو پتا. تو اگر تم کہتے ہو اس کا اللہ کو علم ہے, ہمارا ایمان ہے کہ جنت بھی حق ہے جہنم بھی حق ہے, کہاں ہے کیسے ہے اللہ کے علم میں ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ ہی جانتے ہیں. تو اس لیے بادشاہ کو انہوں نے کچھ سوالات دماغ میں بٹھائے. ایک سوال کیا تھا جی کہ ساری دنیا کی زمین کا مرکز کہاں ہے؟ سمجھ آ گئی؟ مرکز کہاں ہے نمبر ایک. اور نمبر دو سوال پوچھا انہوں نے کہ جی حضرت آپ یہ بتلائیں کہ شیطان آگ سے پیدا ہوا ہے؟ انہوں نے کہا لازمی بات ہے کہ آگ سے. انہوں نے کہا جی اگر آگ کو ہم آگ میں ڈال دیں, آگ کو لے کر ہم آگ میں ڈال دیں تو آگ کا کیا بگڑے گا؟ آگ آگ میں چلی گئی. تو اگر شیطان کو بھی اللہ نے جہنم میں ڈال دیا تو کیا ہو گیا؟ اس کو کوئی عذاب تو نہ ہوا, چونکہ شیطان بھی آگ سے پیدا ہوا ہے اور اللہ نے سزا بھی جہنم کی آگ رکھی ہے. تو ان حالات میں شیطان کو کیا تکلیف ہوگی؟ نمبر دو, یاد رکھنا دو سوال ہو گئے. انہوں نے کہا جی تیسرا سوال یہ ہے, یہ پوچھنا کہ اس وقت اللہ میاں کیا کر رہے ہیں؟ سمجھ آ رہی ہے بات؟ انہوں نے کہا جی یہ بھی بتلائیں کہ اس وقت جو ہے اللہ میاں کیا کر رہے ہیں. یہ سوالات دماغ میں بٹھا دیے. اور بھی سوالات تھے. امام محمد رحمت اللہ علیہ کو کوئی پتہ بھی نہیں کبھی آج دشمنوں نے کوئی سازش کر دی ہے. ان کے علم میں کوئی بات نہیں. وہ اپنے وقت میں مجلس میں آ گئے. جب آ گئے دیکھا کہ آج بادشاہ کے تیور بدلے ہوئے ہیں, موڈ بدلا ہوا ہے اور پہلے والی عزت اور تکریم نہیں ہے. لیکن سلام کیا بیٹھ گئے. بادشاہ نے فرمایا کہ امام محمد ہم آپ سے کچھ باتیں پوچھنا چاہتے ہیں. آپ نے فرمایا جی پوچھو. انہوں نے کہا لیکن ایک شرط یہ ہے کہ جواب فوراً دو گے اور جواب بھی عقل سے دو گے, کتابوں سے جواب نہیں چاہیے ہمیں. تم کہو کہ میں کل جواب دوں گا یا میں مطالعے کے بعد جواب دوں گا یا میں کتابیں دیکھنے کے بعد جواب دوں گا, یہ بات بھی نہیں چلے گی. ابھی ابھی جواب ہوگا.
امام محمد رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کہ بادشاہ سلامت اصول تو غلط ہے، کیونکہ آپ جب سوال پوچھتے ہیں تو آپ سائل ہیں، جو سائل ہوتا ہے اس کو تو یہ حق نہیں کہ وہ الٹا عالم کو کہے کہ یہ جواب دو اور فوراً دو اور یہاں دو، یہ کوئی سائل والی بات تو نہ ہوئی. اگر آپ سائل ہیں پھر میری مرضی میں جب جواب دوں، تو آپ سائل نہ بنے، یہ اصول کے خلاف ہے. لیکن چونکہ علم کی توہین کا مسئلہ ہے، آپ پوچھیں انشاءاللہ میں جواب دوں گا. فرمایا کہ پہلا سوال یہ ہے کہ ساری دنیا کی جو زمین اللہ نے بنائی ہے، ہر چیز کا ایک مرکز ہوتا ہے، ایک سینٹر ہوتا ہے جہاں سے اس کو پھیلایا جاتا ہے، تو زمین کا سینٹر کہاں ہے؟ عقل سے جواب دے ہمیں، علم سے، کتابوں سے جواب نہیں چاہیے. حضرت امام محمد رحمت اللہ علیہ کے ہاتھ میں عصا تھا، آپ مسکرائے اور عصا زمین پہ رکھ دیا. فرمایا کہ جناب یہی سینٹر ہے. بادشاہ نے کہا یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ پھر کہا پیمائش کرا لیں. کہے کہ دے، انہوں نے کہا جی آپ پٹواری لگا دیں، پیمائش کرا دیں، غلط نکلے مجھے سزا دیں. تو بادشاہ نے دیکھا خوش آمدی مولویوں کو کہ اب کیا کرے، اب تو ہم پٹواری بن گئے، ساری دنیا کی پیمائش کون کرے؟ انہوں نے کہا کہ جناب اس سوال کو بچ جانے دیں. انہوں نے کہا جی دوسرا سوال پوچھے کیا ہے؟ انہوں نے کہا کہ شیطان کو اللہ نے کس چیز سے پیدا کیا ہے؟ آپ نے فرمایا آگ سے پیدا کیا، کیونکہ یہ تو قرآن میں موجود ہے، خلقتنی من نار وخلقته من طین. شیطان نے خود کہا کہ اللہ میاں تو نے مجھے آگ سے پیدا کیا ہے اور آدم کو تو نے مٹی سے پیدا کیا ہے. آگ روشن ہونے والی ہے، آگ بلند ہونے والی ہے، آگ اوپر جانے والی ہے، مٹی نیچے بیٹھنے والی ہے. اور مٹی جو ہے اندھیرا کرنے والی ہے، مٹی جو ہے بجھانے والی ہے. آگ سے حرارت ہے، حرارت سے زندگی ہے. لہذا میں کیوں آدم علیہ السلام کو سجدہ کروں، میں اس سے زیادہ بہتر ہوں؟ حضرت امام محمد نے پوچھا اچھا جی فرمائے کیا بات ہے، شیطان تو آگ سے پیدا ہوا ہے. انہوں نے کہا کہ شیطان اگر آگ سے پیدا ہوا ہے، قیامت والے دن اللہ تبارک و تعالی ابلیس کو کہاں سزا دیں گے؟ حضرت امام محمد نے فرمایا اللہ ابلیس کو جہنم میں ڈال دیں گے. قرآن مقدس کے اندر موجود ہے کہ وہ جب جہنم میں پڑا ہوگا، لوگ اس کو لعنت ملامت کریں گے، لوگ اس کو جوتے ماریں گے کہ شیطان بدبخت، تو نے ہمیں گمراہ کر دیا، تو نے ہمیں گناہوں پہ لگا دیا، تو نے ہم سے شرک کروائے، تو نے ہم سے قبروں پہ سجدے کروائے، تو نے ہم سے غیروں کے نظر نیاز چڑھائے. شیطان کھڑا ہوگا جہنم میں اور کہے گا لوگوں ٹھہرو ٹھہرو ٹھہر جاؤ، مجھے تو بعد میں گالیاں دینا، اللہ نے 124,000 نبی بھیجا، انہوں نے تمہیں توحید کی دعوت دی، میں نے تمہیں شرک کی دعوت دی، تم لوگوں نے 124,000 کا پیغام چھوڑ کے میری بات مان لی، تو تم تو خود برباد ہو، میرا کیا قصور ہے اس کے اندر؟ فلا تلومونی ولومو انفسکم. شیطان کہے گا مجھے کیوں ملامت کرتے ہو، اپنے نفسوں کو ملامت کرو کہ تم نے حضرت محمد کی بات بھی چھوڑ کے میری بات مان لی، تم نے اللہ کے نبیوں کی بات چھوڑ کے میری بات مان لی، اللہ کے رسولوں کی بات چھوڑ کے میری بات مان لی، تم تو خود جہنم کے حقدار ہو. اب حضرت امام محمد نے فرمایا کہ شیطان کو اللہ سزا دیں گے تو جہنم کی سزا دیں گے. اب بادشاہ نے مسئلہ پوچھا، اس نے کہا اچھا بھائی جب جہنم کی سزا دیں گے، انہوں نے کہا امام صاحب دیکھو یہ آگ جل رہی ہے، اس آگ کو اٹھا کے اگر ہم بڑی بٹھی میں ڈال دیں تو آگ آگ میں مل جائے گی، سزا تو کوئی نہیں. امام محمد رحمت اللہ علیہ سمجھ گئے،
انہوں نے چپ کر کے نیچے سے ایک مٹی کا ڈھیلا اٹھایا اور وہ جو خوشامدی مولوی بیٹھے تھے نا مرا اس کو کھینچ کے. کیا مارتے ہو؟ کیا ہو گیا؟ مجھے باپ نے ڈھیلا مارا ہے. اور کہا تم بھی مٹی سے بنے, مٹی کو مٹی ماری, تمہیں کیا تکلیف ہے؟ نے کہا اللہ نے تمہیں مٹی سے پیدا کیا ہے کہ نہیں کیا؟ اور کہا ہاں جی مٹی سے پیدا کیا. اور کہا مٹی کو میں نے بھی تو مٹی ماری ہے, تو مٹی کو مٹی مارنے میں تکلیف ہو گئی؟ اور کہا ہاں جی مجھے تو لگ گیا. اس نے کہا پھر جہنم میں شیطان کو بھی تکلیف ہو جائے گی, فکر نہ کرو. یہ علم ہوتا ہے اللہ جس کو عطا فرماتے ہیں. یاد رکھو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جن کو علم دیے ہیں وہ مشکل سے مشکل مسئلے جو ہیں وہ حل کر دیتے ہیں. اسی طرح ایک آدمی نے کٹھے ہوئے قسم کھا لی کہ آج رات میں اگر جنت کے اندر نہ سو جاؤں تو میری بیوی پہ طلاق ہے. ایسے لوگ ہوتے ہیں نا جاہل, اللہ تبارک و تعالیٰ رحمت کرے, مرچ زیادہ ہو جائے تو بیوی کو طلاق, نمک زیادہ پڑ جائے تو طلاق, بیوی ماں باپ کو ملنے چلی جائے تو طلاق, قدم قدم پہ بس طلاق ہے, شام کو ختم ہے صبح طلاق ہے, شام کو ختم ہے صبح طلاق ہے. اپنے حلال کو حرام کرنے والے جاہل, اللہ پاک رحمت کرے, اللہ سب کو ہدایت دے. یاد رکھو ہزار جھگڑے ہو جائے زبان پہ طلاق کا لفظ نہ لایا کرو. طلاق ایسی چیز ہے جو اللہ کے عرش کو ہلا دیتی ہے. ابغض الحلال عند اللہ الطلاق, حدیث میں آتا ہے سب سے ناپسندیدہ چیز جو ہے میرے اللہ کو وہ طلاق. ایک آدمی نے بس منہ سے بات کہہ دی, اچھا آج رات جنت میں کیسے سو جائے, جنت ہمارے ہاتھ میں ہے. اب باغ رائے جی قسم ٹوٹ جائے گی, طلاق ہو جائے گی, کیا ہو جائے گا؟ بھائی میں تمہیں مسئلہ بتلا دیتا ہوں, تم ایسا کرو کہ آج رات مدینے پاک میں جا کر میرے مدنی کے روزے میں جو ریاض الجنت کا ٹکڑا ہے اس میں سو جاؤ, تیری قسم پوری ہو گئی. کیونکہ وہ بھی جنت کا ٹکڑا ہے. اللہ کے نبی کی حدیث ہے, فرمایا میرے منبر سے لے کر میرے گھر تک کا جتنا ٹکڑا ہے یہ جنت کا ٹکڑا ہے. بعض علماء فرماتے ہیں یعنی جنت کی مثال ہے, جیسے کہ حدیث میں آتا ہے حضور نے فرمایا فرتعوا اذا مررتم من ریاض الجنت فرتعوا, قالوا وما ریاض الجنت یا رسول اللہ, قال حلق الذکر او کما قال. حضور نے فرمایا جب جنت کے باغوں سے گزرا کرو تو کچھ چر لیا کرو. صحابہ نے پوچھا حضور جنت کے کیا باغ ہیں؟ فرمایا جہاں اللہ کے ذکر کے حلقے ہوں, قرآن کے حلقے ہوں, وہ جنت کے باغ ہوتے ہیں, کچھ کچھ حاصل کر لیا کرو. اور بعض علماء نے لکھا ہے کہ نہیں, جیسے حجر اسود اللہ نے جنت سے بھیجا ہے, یہ ٹکڑا بھی باقی حقیقتا جنت کا ٹکڑا ہے. دعا کرو اللہ ہمیں زندگی میں بھی نصیب کرے اور اللہ ہمیں مرنے کے بعد بھی جنت نصیب کرے. اب جنت کا ٹکڑا ہے, لیکن بعض علماء کہتے ہیں اگر یہ جنت کا ٹکڑا ہے تو جنت میں تو پیاس نہیں لگے گی, جنت میں تو بھوک نہیں لگے گی, جنت میں تو موت نہیں آئے گی, جنت میں تو کپڑے وہ سیدھا نہیں ہوں گے, جنت میں تو کوئی تکلیف نہیں ہوگی. علماء نے فرمایا احکام کا ترتب جو ہے وہ عالم آخرت میں ہوگا. عالم آخرت علیحدہ عالم ہے, عالم دنیا علیحدہ عالم ہے, عالم برزخ علیحدہ عالم ہے, عالم ارواح جو ہے وہ علیحدہ عالم ہے. اب جناب اس مولوی نے مسئلہ بتا دیا. اس نے کہا مولوی صاحب مسئلہ تو ٹھیک ہے لیکن مدینے پہنچوں کیسے؟ اس زمانے میں کوئی ہوائی جہاز تو تھے نہیں. مولوی صاحب نے کہا کہ اچھا ایسا کرو کہ تم
امام محمد رحمت اللہ علیہ، امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے جو تلمیذ ہیں ان کے پاس جاؤ، ان کی خدمت میں آئے. انہوں نے کہا پہلے تو یہ ایسی کوئی بات بھی نہیں ہے، اگر تمہارے دماغ میں یہ بات بیٹھ گئی ہے تو یہ بتلاؤ، حل من ابوا کا حین، تیرے ماں باپ میں کوئی زندہ ہے؟ اس نے کہا جی ابا تو مر گیا، اما زندہ ہے. فرمایا اس کے قدموں میں جا کے لیٹ جاؤ، قسم پوری ہو گئی. انہیں کہا الجنت تحت اقدام الامہات، کہ جنت ماؤں کے قدموں کے نیچے ہے، یعنی ماں باپ کی اطاعت کرو گے تو جنت ملے گی. فرمایا بات تیری پوری ہو گئی. یہ علم ہے، اللہ تبارک و تعالی علم سے مسئلوں کو حل فرما دیتے ہیں. تو اب جناب دو سوال بادشاہ نے پھر دیکھا مولویوں کی طرف کے، دوسرا سوال بھی تو الٹا تمہارے گلے پڑ گیا. انہوں نے کہا جی اب آخری سوال جو ہے نا وہ بڑا مشکل ہے. بادشاہ نے پوچھا اچھا یہ بتلاؤ کہ اللہ تبارک و تعالی اس وقت کیا کر رہے ہیں؟ اب بندہ کیسے بتلا سکتا ہے؟ بھئی بندے کی طاقت ہے کہ بتلائے؟ دعا کرو، یہ تو مالک کی رحمت ہے، کہہ دو الحمدللہ. اللہ نے فرمایا میرے بندے تو آسمانوں پہ نہیں آ سکتا، لیکن میں عرش سے نیچے آ کے آسمان دنیا پہ تہجد کے وقت تجھے بلاتا ہوں. کہ میرا بندہ تو آسمانوں پر نہیں آ سکتا، لیکن اللہ جیسے چاہے نزول فرما لے اپنی شان کے مطابق. اور آواز تو حل من مستغفر، ہے کوئی بخشش مانگنے والا، ہے کوئی رزق مانگنے والا، ہے کوئی مجھ سے اولاد مانگنے والا. اللہ فرماتا ہے میرا بندہ جاہل ہے، وسیلے ڈھونڈتا ہے، سیڑھیاں ڈھونڈتا ہے، وہ اپنے خدا کو بھول گیا ہے. میں تو روز بلاتا ہوں کہ مجھ سے مانگنے والا کوئی ہے کہ نہیں ہے. دعا کرو اللہ ہمیں مانگنا سکھلا دے. اس لیے مسلمانوں